हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे अपोजिशन की सियासत के हवाले से, और इसी हवाले से जो आज एक अहम मुलाकात हुई। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज पीडीएम और जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की। पीपल्स पार्टी के पीडीएम से अलहदा होने के बाद गुज़िश्ता 6 माह के दौरान दोनों रहनुमाओं के दरमियान ये आज होने वाली पहली तफसीली मुलाकात है। और मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो जिक्र किया, जो एक जॉइंट पार्लियामेंट का सेशन हुकूमत ने बुलाया था और फिर ख़ुद ही उसको मनसूख कर दिया, उसको उन्होंने अपोजिशन की कामयाबी करार दिया। इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस बात पर भी जोर दिया कि उनकी जमात पहले दिन से ही ये कह रही है कि जो भी सियासत करनी है अपोजिशन को, वो मुत्तहिदा रह के पार्लियामेंट के अंदर ही कर सकती हैं, वहाँ ही वो हुकूमत को एक टफ टाइम दे सकती हैं। मीडिया के अंदर ऑब्वियसली इस मुलाकात से पहले भी और ख़ास तौर पे इस मुलाकात के बाद ये क़यासराई हो रही है कि पीपीपी और पीडीएम के दरमियान जो फासले हैं वो कम हो रहे हैं। मगर मीडिया टॉक के दौरान जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से पूछा गया कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वापस पीडीएम में शामिल हो सकती है, तो उन्होंने जवाब दिया कि इस मौजू पर तो उनकी कोई बात ही नहीं हुई मौलाना साहब से। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि ऐसा जो भी कोई फैसला होगा वो अकेले नहीं कर सकते। दूसरी तरफ जो स्पीकर कौमी असम्बली है असद कैसर साहब, उन्होंने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब को ख़त लिखा है, इंतखाबी इस्लाहात के ऊपर अपोजिशन का ताउन मांगा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये जो ख़त है स्पीकर ने अपोजिशन लीडर को जो लिखा है, इसके अंदर उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी पहले बनाई गई थी ये इस्लाहात के हवाले से, उसको फाल किया जाए और उसी के अंदर मामला आगे बढ़ाया जाए। इन सारे इश्यूज़ में बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान काहब और JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी कायरा साहब, सर गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। सर, क्या जो आज मुलाकात हुई है उसके हवाले से जो क़यासराई हो रही है, क्या आप भी इतने ही ऑप्टिमिस्टिकली इस अपनी मुलाकात को देख रहे हैं सर? क्या सराई हो रही है ताकि मैं उसको पूछना। बस सर वही जो होती है कि आप लोगों की मुलाकात होती है तो गुफ्तगू शुरू हो जाती है कि क्या पीडीएम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोबारा जा रही है, जो अपोजिशन है वो अब मुत्तहिद हो जाएगी तो हुकूमत के लिए चैलेंजेस बढ़ जाएंगे। अपोजिशन को मुत्तहिद होना चाहिए, यकीनन अपोजिशन मुत्तहिद होगी तो उससे हुकूमत पहले भी लर्जा थी और अब भी हुकूमत जल्द फारुग हो जाएगी, इस पर कोई दूसरी राय नहीं। और अपोजिशन असम्बलियों के अंदर, पार्लियामान के अंदर इकट्ठी है। जो बाहर एक इशू था उसके ऊपर हमारा एक प्रिंसिपल स्टैंड ऑलरेडी मौजूद है, और आज बाकायदा दोनों रहनुमाओं से, जनाब मौलाना फजल रहमान साहब से और जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से आज ये सवाल किया गया, और उसको उन्होंने वाज़ेह तौर पर जवाब दिया कि आज के एजेंडा में या आज के डिस्कशन में इसका कोई तबसरा नहीं। सर, अब अगर तबसरा नहीं था तो सर फिर मुलाकात के अंदर और क्या ऐसे इश्यूज डिस्कस हुए जो अहम हो सकते हैं? मुलाकात में एक तो देखिए ना, हम सियासी लोग हैं, सियासी जमातें हैं, हमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के साथ रहना है। हम बहुत सारे इश्यूज पे डिफर करेंगे, बहुत सारे इश्यूज के ऊपर इत्तेफाक करेंगे, हमारे अपने अपने मंशूर, अपनी अपनी क़यादतें हैं। सो कुछ इश्यूज के ऊपर अगर आपके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, फर्ज करें पीडीएम पे, तो इसका मतलब ये कतन नहीं है कि आप अपने बाकी फोरम से कोई कबायली असबियत के मुताबिक लड़ाई लड़के अलग होकर बैठ जाएंगे। पॉलिटिक्स बेसिकली एग्री टू डिसएग्री एक फार्मूले पे चलती है, और हम बिल्कुल आज बिलावल साहब गए और मौलाना ने उनका बड़ा तपाक से इस्तकबाल किया। उनका 3 नस्लों से ताल्लुक है, पीपल्स पार्टी और JUI का एक तवील आपस में रफाकत है जमाती तौर पे। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बहुत सारे इश्यूज पे है, और आज जो उन्होंने असेंबली के अंदर जो हुकूमत ने हथकंडे इस्तेमाल किए हैं
इलेक्टोरल लॉज को चेंज करने के लिए, जो असेंबली के सारे प्रोसेस को बुलडोज करने के लिए, उसको जिस तरह इत्तेफाक राय से इकट्ठे होके अपोजिशन की जमातों ने उसको हैंडल किया, उसकी जरूरत को जोर दिया गया कि आइंदा भी हुकूमत ये हरकत कर सकती है और इसको हम इकट्ठे ही डील कर सकते हैं, और जितना अपोजिशन इकट्ठे होकर फैसले करेगी इस हुकूमत से छुटकारा पाने का भी यही एक रास्ता होगा। सही। कामरान साहब, कायरा साहब ने जिस तरह गुफ्तगू की, मेरे जैसे इंसान को तो यही लगा कि मुलाकात थी पार्लियामेंट के अंदर, क्योंकि पहले भी कोऑपरेशन रही है और गुफ्तगू उस हवाले से हो रही है, तो ये उसी तसलसल का हिस्सा है। मतलब कि इस मुलाकात को इससे ज़्यादा अहमियत नहीं देनी चाहिए। सर, क्या आप भी इस मुलाकात को इसी तरह देख रहे हैं? नहीं, इससे कुछ ज़्यादा है। आप इसको थोड़ा सा और इसमें वो लीजिए। कायरा साहब से एक दो बातें शायद ओमिट हो गई हैं, भाई ये मेरे ओमिट इनसे ये हो गया है कि देखिए, यूसुफ रज़ा गिलानी उस दिन NA में जो अपोजिशन लीडर हैं उनके चैम्बर में गए, उन्होंने प्रिजाइड किया उसमें स्टीयरिंग कमेटी के इजलास को, उसमें हम भी थे। देखिए, इससे करिएगा सर, आपकी बात काट रही हूँ। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब किसके चैम्बर में गए? शहबाज शरीफ साहब के चैम्बर में गए थे। ठीक है, अपोजिशन लीडर नेशनल असेंबली के, सही, नेशनल असेंबली के चैम्बर में गए थे। उन्होंने उस मीटिंग को प्रिजाइड किया जिसमें हम भी थे। अच्छा, इससे पहले हम उनको अपोजिशन लीडर तस्लीम नहीं कर रहे थे, हम उनके साथ नहीं चल रहे थे। तो उस दिन हमारा उसमें आ जाना उस मीटिंग में, और जब वो जिस मीटिंग को वो चेयर कर रहे थे और शहबाज शरीफ की चैम्बर में जाके चेयर कर रहे थे, वो कोई और मैसेज दे रहा है। ये इसको इतना लाइट ना लीजिए कि ये शायद कोई ऐसी रूटीन की बात थी। ये जेस्चर्स होते हैं, और ये जेस्चर्स जो है ना वो कुछ थोड़ी सी पॉलिटिक्स का पता देते हैं। हमें जब कहा गया था कि आप चले जाइए, तो इसका मतलब ये है कि हमारी पार्टी पॉलिसी भी जो है ना इस हवाले से कुछ चेंज हुई थी। और उनके पार्ट पे भी फिर उसके बाद कल जो है ना मीटिंग हुई, तो हम जो है ना जाके गिलानी साहब के चैम्बर में हमने उनको ज्वाइन किया, वहाँ से मैसेज आया, उसके बाद हमने ज्वाइन किया। तो पहले जब ये जो बर्फ़ थी हमारे दरमियान, जिसमें हम उनको अपोजिशन लीडर एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, भले वो मेजॉरिटी होल्ड कर रहे थे, इसके बावजूद हमारे पार्ट पे एक्सेप्टेंस नहीं थी उनके लिए। तो वो एक स्टैंड जो है ना वो थोड़ा सा चेंज हुआ। उनकी चेयरमैनशिप में उन्होंने चेयर की मीटिंग्स, 2 मीटिंग्स एटलीस्ट ऐसी चेयर की हैं जिसमें मैं ख़ुद भी मौजूद था। तो इसका मतलब ये है कि चेंज आई है। फिर उसके बाद जो है ना वो आज बिलावल साहब का जाना, स्पेशली मौलाना साहब के पास, और ये सारे इसमें बहुत सारे अरसे से जो है ना वो बिलावल साहब नहीं गए थे। फिर उनको साथ कायरा साहब भी शायद गए थे, मैंने एक फ़ोटो देखी है, अगर वो फ़ोटो पुरानी नहीं है। तो ये इसका एक वाज़ेह मैसेज था कि जो तलखियाँ थीं या दिलों में कोई थोड़ा बहुत मैल मौजूद था, उसको ख़त्म करके एक बड़े मकसद की तरफ चलना चाह रहे हैं। तो यकीनन हम सब मिल के एक बड़े मकसद की तरफ चलेंगे। बड़ा मकसद ये है, पाकिस्तान है, बड़ा मकसद पाकिस्तान की आवाम है, बड़ा मकसद पाकिस्तान में इस वक्त मुश्किलात, पाकिस्तान की आवाम की मुश्किलात हैं। इन सब के लिए उनका यकीनन जो है ना कायरा साहब की पार्टी का अपना एक तरीक़ाकार है, उनकी अपनी सोच है, वो अलग से पार्टी है, हम अलग से पार्टी हैं, हम अपने तौर पे सोचते हैं। इख्तलाफ हो सकता है, इख्तलाफ होना भी चाहिए। अगर इख्तलाफ ना होता तो ये यकीनन एक पार्टी होती। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, मगर इसके बावजूद जो है ना वो बहुत सारी बर्फ़ जो है वो मेरे ख्याल के मुताबिक पिघल चुकी है। सही। कायरा साहब, सर ऑब्वियसली कामरान मुर्तज़ा साहब का थोड़ा सा मुख्तलिफ तरीक़ा है देखने का, उसको आप ज़रूर कमेंट करिएगा उस पर। और सर, क्या अब हम एन एडिशनल क्वेश्चन फ्रॉम मी कि क्या अब हम उम्मीद कर सकते हैं, एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जिस किस्म की अगले दिन एक वो वर्बल डुअल सा हुआ, आपकी तरफ से कुछ बात की गई, उसके बाद JUIFA हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने उसका जवाब सा दिया, तो क्या अब इस तरह के हमें वाक़यात देखने को कम मिलेंगे? सर देखिए, ये तो गुफ्तगू चलती रहती है, हम मुखालिफ करते हैं, किसी पॉइंट पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन में वो बात करेंगे, हम उसको रिप्लाई करेंगे, कभी हम करेंगे और रिप्लाई करेंगे। ये कोई ऐसा इशू नहीं है। हम आपस में इकट्ठे बैठे हुए भी, जमातों के अंदर भी तो नुक्ते नजर का इख्तलाफ होता है ना, हम तो है ही मुखालिफ जैसी जमातें। नहीं सर, बट माफ़ करिएगा, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। ऑब्वियसली तनकीद भी होती है, मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू भी होता है, बट अगर आप क्योंकि इस वक्त सारी अपोजिशन की जमातों का एक मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत किस तरह पावर में लाई गई, इसको हटाना है,
تو اگر اس میں آپ ایک جماعت کے اوپر اس طرح کی گفتگو کریں گے کہ وہ بتائیں کہ ان کے پیکٹ اور رابطے کس سے ہیں، تو وہ پھر لگتا ہے کہ جیسے پی ڈی ایم کمزور پڑ رہی ہے یا اپوزیشن جماعتیں جو ہیں ان کا کوئی ایک سنگل ایجنڈا نہیں ہے۔ پہلی گزارش تو یہ ہے، میں ذرا پہلے سوال کو ایڈریس کر دوں جی، یہ ڈفرینس آپس میں چھوٹی موٹی ہلکی پھلکی جو ہے نا فائرنگ چلتی رہتی ہے۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ کامران مرتضیٰ صاحب نے فرمایا، بالکل میں آج کی میٹنگ میں موجود تھا، آپ کا کیونکہ سوال تھا کہ آج کی میٹنگ سے جو چیم گوئیاں اس وقت ہے وہ ہے کہ ہم پی ڈی ایم جوائن کر رہے ہیں کہ نہیں۔ میں نے اس پہ گزارش کی کہ آج کی میٹنگ کے اندر اس کا کوئی ایجنڈا یا اس کی ڈسکشن نہیں تھی۔ یہی بات بلاول صاحب نے، یہی بات مولانا فضل الرحمان صاحب نے میڈیا کو بھی کہی، تو بالکل یہ بات درست ہے۔ جہاں تک تعلق پارلیمان کے اندر، تو میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے اور بالکل کامران صاحب درست فرما رہے ہیں کہ وہاں ہمارا کوآپریشن آلریڈی جاری ہے، اس کو اور انہانس کیا گیا ہے، اور اسی کا ایک آج کی میٹنگ بھی تھی۔ میں نے یہ بھی گزارش کی کہ آج کی میٹنگ پارلیمان کے اندر کوآپریشن کو اور انہانس کرنے کی باتیں تھی۔ جہاں تک پارلیمان کے باہر کے کوآپریشن کا ذکر ہے اس کے اوپر آج ایجنڈا وہ نہیں تھا، لیکن بہرحال اس طرح کی ملاقاتوں سے فرق پگھلتی ہے، یقیناً اس میں بہتری آتی ہے۔ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، جہاں تک تعلق کا آپ نے فرمایا نا جی کہ میں نے کسی ایک جماعت کے اوپر کہا، میں نے جو کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے۔ میری نظر میں، میری دانست میں، میری جماعت کا نقطہ نظر مجھ سے مختلف ہو سکتا ہے، میری دانست میں یہ جو انڈرسٹینڈنگ 10 جماعتوں کے اندر تھی وہ 2 جماعتوں کے نکل جانے سے بہت کمزور ہو گئی ہے، اگر چلے ختم نہیں ہوئی۔ تو میں نے جب یہ کہا کہ پی ڈی ایم ختم ہو گئی ہے تو میرا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، ہو سکتا ہے وہ درست ہو سکتا ہے غلط ہو، لیکن اسی کے ساتھ میں نے کہا کہ باقی ساری جماعتیں جو اس کا حصہ تھیں وہ آج ایک مشترکہ اپوزیشن کے طور پہ تحریک چلا رہی ہے، اور ان کے لیے میری گڈ وشز ہے، میری جماعت کی گڈ وشز ہے، اللہ کرے وہ کامیاب ہو۔ تیسری گزارش یہ ہے کہ جو آپ نے جس طرف اشارہ کیا کہ میں نے کسی جماعت کو یہ کہا کہ وہ بیک ڈور رابطے ختم کرے، یہ باتیں تو میں نے آپ سے سنی ہیں میڈیا سے۔ کون سے اینکر ہیں جنہوں نے کہا نہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا بیانیہ کچھ اور ہے اور میاں شہباز شریف صاحب کا بیانیہ اور ہے، اور وہ بیانیہ مزاحمت اور مفاہمت کا ہے؟ شاید ہی پاکستان کا کوئی میڈیا کوئی اینکر ہو جس نے یہ باتیں نہ کی، اور وہ کیا ہے، اور اس کی میں نے وضاحت بھی کی۔ میں نے وضاحت یہ کی کہ ووٹ کو عزت دو سے مراد کیا ہے۔ ووٹ جو میں سمجھتا ہوں ووٹ کو عزت دو سے مراد یہ ہے کہ وہ قوتیں جو پاکستان کے اندر ووٹ کسی کو پڑتا ہے، ڈھل نکل کسی اور کا آتا ہے، اور جو آج تک الیکشن مینج کرتی رہی ہے، ان قوتوں کو یہ پیغام ہے کہ آپ مہربانی کریں، آپ اپنی آئینی ذمہ داریاں ادا کریں، اور آپ سیاسی عمل میں مداخلت تک ووٹ لوگوں کو سیاست اپنے طور پہ جس طرح ہونی چاہیے اس طرح چلنے دیں، اور آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے۔ یہ پیغام اگر ہم دے رہے ہیں تو کس کو دے رہے ہیں؟ کیا پیپلز پارٹی کو دینا ہے، کیوں آئی کو دینا ہے، یا کسی اور جماعت کو دینا ہے، یا ان قوتوں کو دینا ہے؟ اور جو مفاہمت کی باتیں کر رہے ہیں کہ جس مفاہمت ہونی چاہیے، نہیں اتنی تلخ باتیں نہیں ہونی چاہیے، تو وہ مفاہمت کس سے ہوگی؟ مفاہمت کیا ان قوتوں سے نہیں؟ تو یہ جو میں نے کہا، اور اس کے اوپر بہت سارا میں نے اس کی وضاحت کی تھی باقاعدہ، لیکن میں نے آپ نے کیونکہ سوال کر دیا، تو میرا سوچ جو ہے نا سب سے بڑا وہ پاکستان کا میڈیا ہے جو کہتا ہے کہ وہ بیک ڈور راستے ہیں، یا وہ کہتا ہے کہ مزاحمت اور مفاہمت سے معنی کیا ہے۔ صحیح سر، اٹس گڈ ٹو نو سر کہ آپ جماعتوں کے درمیان بھی جو کمیونیکیشن ہو رہی ہے اس میں ہم اتنا بڑا رول ادا کریں۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک، ہم جب بریک سے واپس اپنے میں تو اپنوں سے گفتگو جاری رکھیں گے، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے ہیں قمر زمان قاہرہ صاحب سے اور کامران مرتضیٰ صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں اپوزیشن کی جو حکمت عملی ہے، اور خاص طور پہ جو آج بلاول بھٹو زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے درمیان ملاقات ہوئی۔ کامران صاحب، آبویسلی حکومت نے ایک دفعہ پھر فیصلہ کیا ہے کہ خط بھی، میڈیا رپورٹس آ رہی ہیں کہ خط بھی اسپیکر صاحب نے لکھ دیا ہے، تو سر جس کمیٹی کا انہوں نے ذکر کیا ہے پارلیمنٹری کمیٹی، اس کا آپ بھی حصہ تھے پچھلی دفعہ، جس طرح معاملات وہاں جا کے اس کمیٹی میں ٹوٹے،
آپ کے خیال میں یا JUIFA میں یہ گفتگو ہو رہی ہے یا اپوزیشن میں آپس میں آپ لوگوں کی بات ہو رہی ہے، کیا کوئی گنجائش یہاں ہے کہ اپوزیشن پھر اب حکومت سے اس پارلیمنٹری کمیٹی کے اندر دوبارہ اس موضوع پہ بات کرے؟ دیکھیے اس میں کل تک ایسا تھا، جو کل کی میٹنگ تھی اس میں جو ہماری اپنی میٹنگ تھی جس کو یوسف رضا چیئر کر رہے تھے، تو اس میں ہم نے ان کو کہا تھا کہ ہمارا موقف جو ہے تھوڑا سا آپ سے مختلف ہے۔ پھر میرے ساتھ شاہدہ بہن تھیں، میں نے ان کو میں نے کہا، ہم باہر گئے، پھر مولانا صاحب سے ہم نے پرمیشن لی اور شاہدہ گھر گئیں اور جا کے انہوں نے پرمیشن لی، تو پھر ہم نے کسی حد تک جو ہے نا وہ باقی ریمیننگ اپوزیشن کے موقف کے ساتھ مطابقت پیدا کی اپنی ریزرویشنز کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر ان کے پاس معاف کریے گا سر، آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، کیا فرق تھا ایسا باقی اپوزیشن میں اور آپ میں جو آپ نے جو ڈفرنسز برج کیے ہیں؟ دیکھیے ہم کسی قیمت پہ بات نہیں کرنا چاہ رہے تھے، مگر باقی اپوزیشن کا موقف تھا کہ بات کی جائے۔ ہم کہتے تھے کہ یہ حکومت چونکہ آئی جو ہے اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے یا یہ جعلی حکومت ہے، تو ان کے ساتھ بات کرنا فضول ہے۔ مگر باقی اپوزیشن کا وہ کہنا یہ تھا کہ یہ حکومت سے ہم بات نہیں کر رہے ہیں، ہم لیجسلیشن پہ بات کر رہے ہیں، چونکہ ہم پارلیمنٹ کا حصہ ہے، تو ان کی جو وہ آرگومنٹ تھے اس نے پرویل کیا، آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر گئے مولانا صاحب سے، ان سے پرمیشن لی کہ باقی جو ہے نا میجارٹی کی رائے یہ ہے، اور ظاہر ہے جب ڈیموکریسی ہوتی ہے اس میں میجارٹی پرویل کرتی ہے۔ مولانا نے بھی اپنے موقف کو نرم کیا اور پرمٹ کیا کہ ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے اب ایک چھوٹا جو ہے وہ ڈیلیگیشن بنا کے وہ ان کے پاس اسپیکر صاحب کے پاس کیا ہے، ان کو کہا کہ آپ جو آپ آفر کر رہے ہیں اس کی وہ ٹرمز آف ریفرنس تو بتائیے۔ پھر ان کی طرف سے آج ایک لیٹر آیا مگر بڑا گول مول سا، تو اس پہ ہم نے سنڈے کو میٹنگ رکھی ہے 11 بجے زوم پہ، وہ اسٹیئرنگ کمیٹی نے، تو اس پہ بات کریں گے۔ وہ کھل کے نہ، وہ کہتے ہیں کہ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں۔ یہ اس طرح کا گورنمنٹ کے ساتھ کوئی معاملہ ہے، وہ اپنے بندے بھی پورے کرنے پہ لگے ہیں، اور بندے پورے نہ ہوں تو بات چیت پہ بھی جو ہے نا، تو وہ یا کنفیوژن ہے ان کے پاس، ان کے ذہنوں میں، تو یہ بات ہے۔ اور قاہرہ صاحب، سر پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح اس معاملے کو دیکھ رہی ہے؟ اور خاص طور پہ کیونکہ آپ نے ذکر کیا کہ آج جو میٹنگ ہوئی ہے مولانا صاحب کی اور بلاول صاحب کی، اس میں یہ ایشو ڈسکس ہوا، تو کچھ ہم سے تفصیل جتنی آپ شیئر کر سکتے ہیں سر کریں کہ ہاؤ از پیپلز پارٹی لوکنگ ایٹ اٹ، اور کیا مولانا صاحب سے آپ کی اس حوالے سے گفتگو ہوئی؟ میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا، انہوں نے موقف ان کا یہ تھا کہ ہمیں گورنمنٹ سے کسی طرح کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ گورنمنٹ ان لیجٹیمیٹ ہے، تو ان سے کیا بات کی جائے۔ لیکن انہوں نے باقی جماعتوں کے موقف کو تسلیم کیا، اور یہ بات اسپیکر صاحب نے جو خط اس کو میں نے بھی سنا ہے کہ انہوں نے خط کا جواب دیا ہے، یا خط کی صورت میں ان کے اس مطالبے کو انہوں نے رسپونڈ کیا ہے کہ آپ سے جو چاہتے ہیں وہ ہمیں لکھ کے بھیجیں، سو دیٹ آپ اپنے باتوں سے تو بعد میں انحراف کر جاتے ہیں۔ اسپیکر صاحب کا بھی یہ مزاج ہے، یہ مجبوری ہے۔ سو انہوں نے جو خط لکھا ہے اس کا جواب تو اپوزیشن کی جماعتیں مشترکہ طور پہ آج کل میں دے دیں گی، لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ جہاں تک تعلق وہ انڈیسنٹ ہیسٹ میں پاس کیے گئے بل ہیں جو 20 کے قریب تھے شاید، جو 1 گھنٹے کے اندر پاس کیے گئے، ان بلز کے اوپر، اور جو حکومت نے الیکٹورل لاز میں بھی اسی طرح یک طرفہ بلڈوز کرتے ہوئے سارے رولز کو وہ پاس کرائے تھے قومی اسمبلی سے، وہاں پہ اگر وہ بحث کرنا چاہتے ہیں تو اس پہ شاید اپوزیشن بات کر لے گی۔ لیکن جہاں تک آرڈیننسز کا تعلق ہے، ایک تو ہم آرڈیننسز کو ویسے ہی غلط سمجھتے ہیں، جو غلط طریقہ کار ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر آرڈیننسز کو لے کرتے ہیں تو اس کے اوپر بحث تو پارلیمنٹ میں ویسے ہی ہونی ہے، اور اس کو ادروائز ٹریٹ کیا جائے گا میرے خیال ہے۔ اور جو گورنمنٹ نے بل پاس کیے تھے اگر اس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں وہ تو بسم اللہ، کیونکہ اسپیکر صاحب نے ماضی میں ایک دفعہ یہ بھی کہا تھا کہ جو بل پاس ہوگا اس پہ کیا بحث ہو سکتی ہے۔ صحیح۔ لہٰذا اب میرا خیال ہے کہ جو اپوزیشن نے بھی اسی لیے ان سے کہا کہ آپ ہمیں لکھ کے دیجئے کہ آپ چاہتے کیا ہیں، حکومت کا ارادہ کیا ہے، آپ اس کمیٹی سے کیا چیز ڈسکس کرنا چاہتے ہیں۔ بالکل، تو میرا خیال ہے اس کا کلیئرٹی کے ساتھ اب جواب آ جائے گا۔ ان کا خط آ گیا، اس کے جواب میں جب اپوزیشن جو خط لکھے گی یا ان کو جو رسپونڈ کرے گی اس سے چیزیں اور واضح ہوں۔
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमसे गुफ्तगू की। नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटे को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कोविड-19 और वैक्सीनेशन के हवाले से। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे कोविड-19 के हवाले से और जो वैक्सीनेशन इस वक्त सारी दुनिया में उसकी जो सूरत हाल है। ऑब्वियसली हम पहले भी बहुत जिक्र कर चुके हैं कि एक फ़र्क तो है ही सही कि वैक्सीनेशन ड्राइव किन जो अमीर ममालिक हैं उनमें किस तेज़ी से आगे बढ़ रही है। जो करीब ममालिक है उधर एक्सेस का भी एक बहुत मसला है, बट उसके अलावा भी अब हमें नए ट्रेंड्स नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान की ही अगर बात कर ली जाए तो NCOC के जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं उसके मुताबिक मुल्क के अंदर 11.5 करोड़ अफराद जो हैं उन्होंने इस वक्त तक कोरोना वैक्सीन की डोजेज़ लगवा ली हैं, मगर जो मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेटेड अफराद हैं वो सिर्फ 4 करोड़ 70 लाख हैं और जो 7 करोड़ 70 लाख से ज़ायद ऐसे अफराद हैं जिन्होंने सिर्फ पहली डोज़ लगवाई है। और इस हवाले से हुकूमत भी बात करती रही है कि ये लोग जो है इनको दूसरी डोज़ लगवा लेनी चाहिए और इसी हवाले से उन्होंने शहरों को भी कुछ नरमी बरती है इंसेंटिवाइज़ करने के लिए। अमेरिका की अगर बात की जाए तो वहाँ जो फ़र्क है वो हमें सियासी तौर पे नज़र आता है कि जिन स्टेट्स ने अमेरिकन डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट जो बाइडन को वोट दिया है उन स्टेट्स के अंदर 50% से ऊपर है वैक्सीनेशन की परसेंटेज, जबकि जो रिपब्लिकन स्टेट्स हैं जिनको कहा जाता है उनमें 40% के करीब ये नंबर है। तो ये फ़र्क भी बहुत वाज़ेह है और इससे जो वहाँ इन्फेक्शन है या डेथ रेट्स हैं उनमें भी फ़र्क पड़ रहा है। इस सारे मामले पे हम गुफ्तगू करेंगे डॉक्टर फना साहब से। ये हेड ऑफ़ इन्फेक्शस डिजीज़ यूनिट है मेरीलैंड यूनिवर्सिटी। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, मुझे बताया गया है कि बिफोर यू टॉक अबाउट कोविड आप क्रिकेट के हवाले से कोई बात करना चाह रहे हैं। जी, थैंक यू फॉर योर इन्विटेशन आरिफा। अस्सलाम वालेकुम। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मेरी दिली मुबारकबाद पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को फॉर देयर कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस एंड वेरी प्रोफेशनल परफॉर्मेंस। मेरा ख्याल है उन्होंने कौम को इकट्ठा किया है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में। मैंने ऐसे बच्चे अमेरिका में देखे हैं जिनको कभी क्रिकेट का शौक नहीं था, जिन्होंने इस वर्ल्ड कप को ख़ास तौर पे सब्सक्रिप्शंस लेके देखा और जो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है हमारी टीम की उसको सराहना बहुत ज़रूरी है। थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटी। नहीं, थैंक यू सर। हमारे शो के अंदर क्रिकेट की बहुत कम गुफ्तगू होती है बिकॉज आई नो सो लिटिल अबाउट इट, बट थैंक्स टू यू आज हमने भी वर्ल्ड कप का जिक्र कर दिया। सो यू ऑल्सो एडेड टू द डाइवर्सिटी ऑफ द प्रोग्राम। अब मूविंग ऑन सर, अब कोविड पे ही हम आपसे हमेशा बात करते हैं, तो सर पाकिस्तान में ये बार बार हुकूमत की तरफ से ये इशू उठाया जा रहा है। आई थिंक NCOC में भी वो बहुत डिस्कस कर चुके हैं कि अब बहुत से लोग जो है उन्होंने एक डोज़ तो लगवाई है मगर वो दूसरी डोज़ के लिए या तो हिचकिचा रहे हैं या उनको इसकी अहमियत का एहसास नहीं है, तो उनके ख्याल में ये यही काफ़ी है। क्या आपके ख्याल में ये एक सीरियस मसला हो सकता है, स्पेशली बिकॉज ऑब्वियसली सर्दियाँ आ रही हैं और अभी भी ये खदशा है पाकिस्तान में भी और दुनिया भर में भी कि एक और वेव आ सकता है? यकीनन इस वक्त अगर आप यूरोप में देखें तो बहुत सी वैक्सीनेशन के बावजूद केसेस ऊपर जा रहे हैं, हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ रही हैं, लेकिन वो ज़्यादातर अनवैक्सीनेटेड लोगों में है। इसकी ज़रूरत इसलिए आरिफा बिकॉज ये कोई नई चीज़ नहीं है। बहुत सारी बच्चों की भी वैक्सीन जो हैं MMR या काली खांसी की जिसको हम डैप कहते हैं या इवन हेपेटाइटिस B की वैक्सीन, उनके 2 या 3 शॉट्स लगते हैं और उसको एक मुकम्मल कोर्स करार दिया जाता है। अदरवाइज ना इफादियत पूरी होती है और ना प्रोटेक्शन की मुद्दत उतनी होती है। अगर कोरोना पे आ जाए तो जो डेल्टा वेरिएंट है इसका तहकीक जो जुलाई में छपी थी न्यू इंग्लैंड जर्नल ऑफ मेडिसिन में कि अगर आपने एक वैक्सीन का शॉट लगवाया है तो इसकी इफादियत 50% से भी कम है, 48% के करीब है, और अगर आपने 2 शॉट्स लगाए तो वो 80 से 90% के करीब है। तो अब उसके क्या रीजंस हैं पाकिस्तान में हेजिटेशन के, वो मैं नहीं जानता, लेकिन मैं इससे बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि जो लोग 2 वैक्सीन के शॉट्स नहीं लगवाते उनको ये समझना चाहिए कि वो अनवैक्सीनेटेड हैं, क्योंकि जितने मरीज मैंने अस्पताल में देखे हैं पार्शली वैक्सीनेटेड, क्योंकि ये
فینومینن امریکہ میں بھی ہے. کئی لوگوں کو اس کو سوچ کے سن کے شاید حیرت ہو, 15 ملین سے زیادہ لوگ امریکہ میں ایسے ہیں جنہوں نے ایک شاٹ لگوایا اور دوسرا نہیں لگوایا. سو یہ بہت ضروری ہے دونوں شاٹس لگوانے. سر آپ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ وجہ مختلف ہو سکتی ہے, بٹ امریکہ میں اگر اتنی ہیزیٹنسی ہے سیکنڈ ڈوز کے حوالے سے, تو وہاں کوئی وجوہات ہیں, کسی نے کوئی ریسرچ کی ہے, کچھ ہو سکتا ہے اس سے ہمیں کچھ اندازہ ہو جائے کہ پاکستان میں بھی لوگ کیوں اتنے ہیزیٹنٹ ہیں دوسری ڈوز کے لیے؟ جی, امریکہ میں تو ابھی تک ڈس انفارمیشن بہت زیادہ ہے. ہم نے انفارچونیٹلی ایک پبلک ہیلتھ ایشو کو پولیٹیسائز کر دیا ہے. جس کاؤنٹی میں کام کرتا ہوں وہ 70-80% ریپبلکن کاؤنٹی ہے, جیسے آپ نے ذکر کیا, اور آج بھی لوگ ہمیں وہی باتیں کہتے ہیں کہ اس سے فرٹیلٹی خراب ہو جائے گی, اس ویکسین سے تمہارا DNA چینج ہو جائے گا, اور وہی ساری پرانی باتیں جو ہم 1 سال سے سنتے آ رہے ہیں, یہ سوچے بغیر کہ اس وقت دنیا میں تقریباً 4 بلین ڈوزز لگ چکی ہیں. اس وقت دنیا میں زیادہ لوگ ویکسینیٹڈ ہیں ایز کمپیئر ٹو ان ویکسینیٹڈ. تو اتنی زیادہ تحقیق, اتنا زیادہ تجربہ اور اتنا زیادہ پروف تو ہمیں شاید اور کسی ویکسین کا اتنے وقت میں نہیں ملا. اور دوسری طرف یہ ہے کہ پولیٹیسائزیشن بہت ہے امریکہ میں. جب آپ کے بہت مشہور پولیٹیشنز آ کے اس ویکسین کے بارے میں ڈاؤٹ کریٹ کرتے ہیں تو ان کے فالوورز اس چیز کو سنتے ہیں. صحیح. اور سر جو فرق امریکہ کے اندر آبویسلی بہت ذکر ہو رہا ہے, آپ نے بھی اس کا کیا کہ یہ ریپبلکن اور ڈیموکریٹ سٹیٹس میں بہت فرق ہے ویکسینیشن کا, تو کیا ہاسپٹلائزیشن ریٹس اور میں تو آبویسلی فرق پڑے گا, بٹ کیا ڈیتھ ریٹس میں بھی بہت فرق ہے پھر ان سٹیٹس کے اندر؟ بالکل. نیو یارک ٹائمز نے ایک بہت زبردست تحقیق شائع کی ہے 2-3 دن پہلے, مجھے وقت ملا تو میں ٹویٹ بھی کر دوں گا, کہ وہ پورا میپ, پورے اگر امریکہ کا آپ میپ دیکھیں تو ریپبلکن ورسز ڈیموکریٹ ایریاز میں شرح اموات اور ہاسپٹلائزیشنز کا اتنا سٹارک فرق ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے. 12 گنا زیادہ ہاسپٹلائزیشن کا رسک ہے اگر کسی نے ویکسین نہیں لگوائی ہوئی. ہمارے ہسپتال کے اپنے اعداد و شمار میں روزانہ دیکھتا ہوں 80% کے قریب لوگ جو ہمارے ہسپتال میں آ رہے ہیں وہ ان ویکسینیٹڈ ہیں. تو جو لوگ دور سے بیٹھ کے دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں بھئی ان ملکوں میں سب پیسہ بھی ہے, ان کے پاس ویکسین بھی ہے, یہاں کووڈ کیوں نہیں کنٹرول ہو رہا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف ان ویکسینیٹڈ لوگوں میں وہ فیول ہو رہا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بتا دیتا ہوں. میرا ایک پیشنٹ میں نے 4 دن پہلے دیکھا, 65 سال اس کی عمر, از ویری اوبیز, اور وہ نیمونیا کے ساتھ آیا تھا لیکن اس کو کورونا نہیں تھا, لیکن ویکسین اس نے 2 ماہ پہلے لگوائی تھی. تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے شروع میں نہیں لگوائی, اب کیوں لگوائی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ تمہیں کوئی ہیزیٹیشن تھی شروع میں, کیونکہ ویکسین تو فروری میں اویلیبل تھی. مجھے ہنس کے کہا کہ یہ اس کے ایگزیکٹ الفاظ ہیں, کہتا میرے دائیں بائیں لوگ مر رہے تھے, تو میں کیا کرتا, ان سیاست دانوں کی سنتا یا اپنی جان بچاتا؟ سو دا پوائنٹ از کہ لوگ اپنا مائنڈ چینج کر لیتے ہیں اگر ان کو فیکٹس نظر آئیں. اللہ کبھی نہ کرے کہ ہمیں کوئی ایسے بیڈ آؤٹ کمز کی وجہ سے ہم اپنا ڈیسیشن کریں. ہمیں سائنس کی بیسس پہ وہ ڈیسیشنز کرنے چاہیے اور دوسری ڈوز ضرور لگوانی چاہیے. صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, جو ہم بریک آئیں گے تو ہم فہیم یونس صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر فہیم یونس صاحب سے, اور ہم بات کر رہے ہیں کووڈ-19 کی جو صورت حال ہے اور ویکسینیشن ڈرائیو سے دنیا بھر میں کتنا فرق پڑا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, آپ نے خود بھی ذکر کیا اور آج کل بہت بات بھی ہو رہی ہے اس پہ کہ اتنی ویکسینیشن کوریج خاص طور پہ جس تیزی سے یورپ کے اندر کی گئی ہے, تو وہاں اب سردیاں جیسے ہی شروع ہوئی ہیں نمبرز بڑھ رہے ہیں. تو سر یہ سمجھائیں کہ یہ کیا وجہ ہے, بیکاز بہت سے لوگ جو ہیں دے پوائنٹ ٹو دس فیکٹ, وہ اس بات کا ذکر کر کے وہ ویکسین ہیزیٹنسی کو بڑھاوا دیتے ہیں, کیونکہ وہ بیسکلی یورپ کا اگزامپل دے کے اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں کہ ویکسین سے بہت فرق نہیں پڑ سکتا اس پینڈیمک کو. جی, یہ بات ویکسین کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے استعمال نہیں ہو سکتی, کیونکہ وہ نمبرز ان ویکسینیٹڈ لوگوں میں بڑھ رہے ہیں. یہ بہت زیادہ اس پہ اپ ڈیٹا ہے کہ ویکسینیٹڈ لوگ اگر ان کو کرونا ہو بھی
تو وہ ہسپتال نہیں جاتے، ان کو آکسیجن کی ضرورت نہیں پڑتی، ان میں اموات نہیں ہوتی جیسے ایک ریگولر وائرل انفیکشن ہوتا ہے. تو اس وقت اگر آپ انگلینڈ کا کرو دیکھیں تو کیسز بہت زیادہ گئے ہیں اوپر، لیکن شرح اموات اتنی اوپر نہیں گئی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ ویکسینیشن ہو گئی ہے. اس کو اب ہم کہہ رہے ہیں there is a decoupling of these two curves. اگر آپ پہلی ویو میں دیکھیں تو جو ہی کیسز اوپر جاتے تھے شرح اموات بھی اوپر جاتی تھی. تو اگر ویکسینیشن نہ ہوتی یورپ میں تو اس وقت تو وہاں پہ انڈیا یا انڈونیشیا جیسا حال ہوتا جہاں پہ بہت زیادہ اموات ہوئی ہیں. اب لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر پاکستان میں، اللہ تعالیٰ کبھی ایسا نہ کرے، لیکن ہمارے پاس اتنا اسٹرانگ انفراسٹرکچر نہیں ہے جیسا یورپ میں ہے. ہمارے پاس اتنے آئی سی یو بیڈز نہیں ہیں، ہمارے پاس، مجھے نہیں اندازہ لیکن مانوکلونل اینٹی باڈیز، بیریسیٹینب یا جو نئی دوائیاں آئیں گی ابھی فائزر اور مرک وغیرہ کی، میرا خیال ہے کہ ان کی عدم دستیابی ہوگی پاکستان میں. تو جب یہ ساری چیزوں کی ایک لیک آف انفراسٹرکچر ہے تو ہمیں اور زیادہ کیئرفل ہونا چاہیے اور زیادہ ویکسین کو امبریس کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے لیے وہ ایک سب سے زیادہ بہتر ٹول ہے. اور ڈاکٹر صاحب، آبویسلی سردیوں میں سب کو بہت اس وقت خدشہ ہے کہ ویکسینیشنز کے باوجود ایک اور ویو آ سکتی ہے. جنرلی سر جب شروع ہوا تھا یہ پینڈیمک، کووڈ-19 کی بات ہوئی تھی تو ہم نے آبویسلی، انسان جو ہے تاریخ سے ہم دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. تو اسپینش فلو کا لوگ حوالہ دے کے بہت کہتے تھے کہ ایک پینڈیمک 2-2.5 سال ہی رہتا ہے. کیا آپ سر یہ دیکھ رہے ہیں کہ کووڈ-19 کو بھی اب تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں، ویکسینیشن بھی ہو گئی ہے؟ ڈو یو تھنک وی آر لوکنگ ایٹ دی اینڈ آف دا پینڈیمک؟ جی، یہ بڑا انٹرسٹنگ کوشچن ہے اور میرا خیال ہے کہ اس کا کوئی ایک جواب نہیں ہے. اس کی کوئی ایک اینڈ ڈیٹ نہیں ہے اس پینڈیمک کی. یہ 11 مارچ 2020 کو شروع تو ہوا تھا، لیکن یہ 11 کسی ایک ڈیٹ کو ختم نہیں ہوگا. امریکہ میں یہ مختلف وقت پہ ختم ہوگا، کینیڈا میں مختلف. اب میرا خیال ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن اگر آپ آج میرے سے پوچھیں تو میرا پروجیکشن یہ ہوگی کہ کینیڈا میں پہلے ختم ہوگا، امریکہ میں بعد میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کینیڈا 76% ویکسینیٹڈ ہے، امریکہ 59% ویکسینیٹڈ ہے. تو اب یہ چیز جتنی گلوبلائزیشن دنیا میں ہے، جتنا انٹرنیشنل ٹریول ہے، لوگ زیادہ لمبی عمر تک جی رہے ہیں، لوگ ایسی دوائیوں پہ ہیں جس سے ان کی قوت مدافعت کم ہوتی ہے. یہ سارے وہ فیکٹرز ہیں جو اسپینش فلو 1918 میں ایگزسٹ نہیں کرتے تھے. تو میرا پرسنلی یہ خیال ہے کہ اس ایکسپیرینس کو جکسٹپوز کرنا آج کے ایکسپیرینس پہ تھوڑا مشکل، تھوڑا کمپلیکیٹڈ ہے. اور میری فکر یہ ہے کہ یہ افریقہ ہے جیسے، جہاں بہت کم ویکسینیشن ہے، خدا کا فضل ہے وہ ابھی تک بچے ہوئے ہیں، لیکن اگر وہاں ویوز آئیں گی تو وہ ایک بالکل اپنے ٹائم لائن پہ چلیں گی. اب اس کی اگزامپل میں یوں دیتا ہوں کہ آپ ٹوبرکلوسس کو، ٹی بی کو دیکھیے. میرا خوف یہ ہے کہ اگر یہ امیر ممالک نے اپنے بہت سارے لوگوں کو ویکسینیٹ کر لیا تو کورونا کہیں غریب ملکوں کی ڈیزیز نہ رہ جائے. ایسا نہ ہو کہ دنیا آگے چل پڑے اور جہاں ویکسینیشن نہیں ہے وہاں لو لیول پہ یہ پینڈیمک چلتی رہے بہت سال تک. کیونکہ ٹیکنیکلی تو آپ تب کہیں گے پینڈیمک ختم ہوئی ہے جس دن WHO کہہ دے گا کہ اب پینڈیمک ختم ہو گئی. میری نظر میں وہ دن ابھی کچھ سال دور ہے، کچھ مہینے کی بات نہیں ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. آج کے لیے بس اتنا ہی. ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے.